लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। जनाब अल्लामा कौकब नूरानी उकाड़वी साहिब ने कुछ दिन पहले रावलपिंडी के एक बदनाम ज़माना मुफ्ती की ताईद में एक क्लिप जारी किया। ये वो शख्स है जो बार बार सहाबा की गुस्ताखी करता है, उम्महातुल मोमिनीन की गुस्ताखी करता है, खुलफाए राशिदीन की गुस्ताखी करता है, हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी करता है, और जब कहीं पे पकड़ा जाता है तो तौबा का ड्रामा रचाता है, चंद माह के बाद फिर गुस्ताखी। ये इसका पुराना वतीरा है। लेकिन कौकब साहिब ने इसकी हिमायत में क्लिप जारी किया। हमारा माथा ठनका कि ये क्या हो रहा है, कहीं दाल में कुछ काला तो नहीं है। फिर कुछ ही दिन गुजरे कि गोलरा शरीफ से ऐलान हुआ कि हमें बरेलवी ना कहा जाए, हम अहले सुन्नत हैं, हम बरेलवी नहीं हैं, हम गोलवी हैं। तो कौकब साहिब ने उनकी तायद में भी एक क्लिप जारी कर दिया, जबकि इस बयान पर अहले सुन्नत के हलकों में हर तरफ इज़्तिराब की लहर दौड़ चुकी है। इसलिए कि इस आस्ताने से हमेशा अहले सुन्नत व जमात के सही नज़रियात की तर्जमानी होती रही। हज़रत आला पीर मीर अली शाह साहब गोलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फातिह कादियानियत, उनके कारनामे, उनके फ़ज़ाइल, उनके कमालात, दुनिया उसकी मोतरफ़ है। इसी तरह से हज़रत बाबूजी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बड़ा सुनहरा दौर उनका और बड़ी दीन की खिदमत, फिर उनके साहिबजादगान लाला जी साहिबान, उनका दौर। तो अहले सुन्नत को इस आस्ताने के साथ प्यार है और इस आस्ताने ने अहले सुन्नत के नज़रियात का हमेशा दिफा भी किया। मगर अब नौबत यहाँ तक आ चुकी है कि मौजूदा जो साहिबजादगान हैं वो आए रोज़ अहले तशय्यो की हिमायत में बातें करते नज़र आते हैं। अपने अशार में, अपनी नसर में, अपनी नज़म में ऐसी बातों का इज़हार करते हैं जो अहले सुन्नत के अकायद व नज़रियात के ख़िलाफ़ है। और इसके अलावा इनकी दाढ़ियाँ भी शरीयत के मुताबिक नहीं हैं, ये फासिक मौलन हो चुके। तो इस सूरत हाल में उनका बरेलवियत से बेजारी का इजहार करना, और ये पहली दफ़ा भी नहीं था, ये तकरीबन अब कई सालों से हर उर्स पर यह ऐलान किया जाता है या किसी और की ज़ुबान से करवाया जाता है। यहाँ पे ज़रूरत इस चीज़ की थी कि उन्हें उनके परदादा का कौल याद करवाया जाता कि जब औकाफ वाले आए थे अपने फार्म लेकर और उनको फिल करने के लिए मुफ्ती फैज़ अहमद फैज़ साहब की ड्यूटी लगाई गई थी, तो जब वो कवायफ लिखते हुए मसलक के खाने पे पहुंचे तो उन्होंने कहा, जी बताएं आप कौन हैं, आपका मसलक क्या है। तो मुफ्ती साहब ने कहा जी कि हम गोलवी हैं। उन्होंने कहा, जी अहले सुन्नत के सामने दो खाने हैं, एक में बरेलवी लिखा है, एक में देवबंदी लिखा है, आप बताएं आप बरेलवी हैं या देवबंदी हैं। यहाँ तो दो ही खाने हैं, गोलवी का कोई खाना नहीं है। तो उन्होंने कहा, नहीं जी नहीं, हम तो, हमारा मसलक गोलवी है। तो इस पे बाबूजी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि फिर हिजड़ा लिख लें हमारे लिए। तो आपने बड़ी जलाल के साथ फरमाया कि लिखो हम बरेलवी हैं। तो परदादा का ये अमल है, और आज जो नस्ल वहाँ पे मौजूद है वो कहती है कि हम बरेलवी नहीं हैं। तो ज़रूरत इस चीज़ की थी कि कौकब नूरानी साहिब और हमारे जो दूसरे बड़े उलमा और अकाबिर हैं वो उन्हें हज़रत बाबूजी रहमतुल्लाह अलैह का ये कौल याद दिलाते और उन्हें बताते कि तुम्हारे बड़े तो बरेलवी होने पर फख्र करते थे, तुम बरेलवियत से निकल कर कहाँ जाना चाहते हो। और ये याद रखो कि बरेलवियत है क्या, ये अहले सुन्नत की पहचान है। जब देवबंदी भी अहले सुन्नत होने के दावेदार हैं, अहले हदीस भी बाज़ मरतबा अपने आप को अहले सुन्नत कहलवाने पे जोर देते हैं, तो इस सारी सूरत हाल में बद मज़हबों से अहले सुन्नत को अपने आप को मुमताज़ करना लाजिम हो जाता है, और उस मुमताज़ करने के लिए बरेलवी का लफ्ज़ पूरे बड़े सगीर में तस्लीम किया जा चुका है निशान इम्तियाज़ के तौर पर। तो तुम भी इसको बुरा मत जानो और इसके इस्तेमाल से बचने की कोशिश ना करो कि इसी में तुम्हारी इज्जत है। बजाय इसके उन्हें यह समझाने के, कौकब साहब कह रहे हैं कि ठीक है जी वो गोलवी कहलाना चाहते हैं, गोलवी कहलवा लें जी, ठीक है जी, ये भी कोई मसला नहीं है, तो बरेलवी कहलाना कौन सा ज़रूरी है। इस बात पे मज़ीद हमें हैरत हुई, लगा कि दाल में कुछ काला है।
اب آ کے معلوم ہوا کہ دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ شاید ساری دال کالی ہو چکی ہے۔ چند دن پہلے ہری پور میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے نعرہ تحقیق حق چار یار جب وہاں پہ لگا تو کوکب صاحب نے اس پر بڑے غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ حق پنج یار کا نعرہ لگاؤ۔ عوام اہل سنت کو اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے، انہیں عزتیں عطا فرمائے کہ انہوں نے موقع پر جواب میں دوبارہ نعرہ لگایا اور نعرہ تحقیق کا جواب حق چار یار سے دے کر کوکب صاحب کے موقف کو جھٹلا دیا۔ تو آپ غصے میں آئے، آپ نے غصے میں کچھ باتیں کی اور کہا کہ میں تو حق پنج یار کا نعرہ لگاؤں گا۔ واپس اپنی مسجد میں جا کر کراچی میں پھر کچھ وضاحتی باتیں کی اور کہا کہ جی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ 5ویں خلیفہ ہیں تو صحابی رسول بھی ہیں، تو حق پنج یار کا نعرہ ہونا چاہیے۔ اب حضرت کو کون یہ سمجھائے کہ حضرت یہ نعرہ خلافت نہیں ہے کہ جواب میں 5 خلفاء کا ذکر کیا جائے، یہ ہے نعرہ تحقیق۔ اور یہ تحقیق کب ہوئی اور کیوں اس کی ضرورت پیش آئی؟ اس کی ضرورت تب پیش آئی تھی جب اہل تشیع نے یہ کہنا شروع کیا کہ جو خلفائے ثلاثہ ہیں حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ کے وہ مخالف تھے اور آپس میں دشمنی تھی، تو ان کی موقف کو رد کرنے کے لیے یہ نعرہ لگایا گیا کہ یہ چاروں تو آپس میں یار ہیں، یہ آپس میں دوست ہیں، آپس میں ان کا پیار ہے، یارانہ ہے۔ تو یہ تحقیق تو اس حوالے سے تھی، یہ خلافت کا تو نعرہ ہی نہیں ہے۔ اور سن 2008 میں جب عبد القادر شاہ نے یہ فتنہ اٹھایا تھا نعرہ تحقیق حق چار یار کے خلاف، تو اس کے جواب میں جو سب سے پہلا خطاب آیا تھا نیٹ پہ موجود ہے، مجاہد اہل سنت حضرت علامہ پیر قاری محمود الحسن اویسی قادری مدظ اللہ العالی، انہوں نے نہ صرف نعرہ تحقیق حق چار یار پر وارد کیے گئے تمام اعتراضات کے شافی و کافی جوابات دیے، بلکہ اہل سنت کے 5 نعروں کی ترتیب اور سب کی حکمتیں بھی واضح فرمائیں۔ نعروں کے حوالے سے ان کا یہ خطاب ایسا لاجواب خطاب ہے کہ جس کے مقابلے کا آج تک کوئی خطاب ہمارے دیکھنے میں نہیں آیا۔ نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دیا جائے گا، اس کو سن لیا جائے تاکہ جو بھی اعتراضات آج کوکب صاحب کر رہے ہیں عوام کو معلوم ہو کہ ان کی حقیقت اور ان کی اصلیت کیا ہے۔ عبد القادر شاہ صاحب ٹینچ بھاٹوی اپنے موقف پہ ڈٹے رہے، بار بار مناظروں کے چیلنج کرتے رہے، اور پھر وہ دن ہم نے دیکھا کہ جب عبد القادر شاہ صاحب اپنے پورے تنطراق کے ساتھ میدان مناظرہ میں اترے اور ان کے سامنے حضرت علامہ مفتی محمد عابد جلالی نور اللہ مرکزہ تشریف فرما ہوئے اور عبد القادر شاہ کی تمام ہیرا پھیریوں کو انہوں نے وہاں پہ بے نقاب کیا اور بری طرح اس کو شکست سے دوچار کیا۔ 13 جون 2011 کی وہ رات بڑی تاریخی رات ہے ہماری تاریخ میں۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ جن باتوں پہ اور جس موقف پہ عبد القادر شاہ مناظرہ کرنے پہ آیا اور مناظرے میں ناکام ہوا، دنیا بھر میں بدنام ہوا اور دوبارہ آج تک سنبھل نہیں سکا، وہی گھسے پیٹے اعتراضات لے کر نورانی صاحب اب کیا کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ کیا یہ مریخ پہ قیام فرما تھے اور ابھی نیچے اترے ہیں؟ انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ یہاں پہ پہلے ہی ان مسائل پہ کیا کچھ ہو چکا، اور جس موقف کا آج وہ اظہار کر رہے ہیں اس موقف پہ چلنے والوں کو کس ذلت سے ہمکنار یہاں پہ ہونا پڑا۔ کیا وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اب ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو؟ انہیں یہ معلوم نہیں ہے؟ یقیناً وہ جانتے ہیں، اسی زمین پہ رہتے ہیں، اسی ملک کے باشندے ہیں، انہیں معلوم ہے کہ ان سے پہلے اس موقف کو اپنانے والوں کے ساتھ کیا بیت چکی۔ تو دوبارہ سے یہ موقف اختیار کر کے اہل سنت میں سوائے انتشار پیدا کرنے کے اور وہ کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے، اور یہ انتشار جو اہل سنت کے اندر پیدا ہوگا اس کے ذمہ دار بھی وہی ہوں گے، اس کے گناہ گار بھی وہی ہوں گے، اور اپنا وقار اور بالخصوص اپنے والد گرامی کی جو عزت ہے اس کو بھی داغ لگائیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے، اور ان سے ہماری یہ گزارش بھی ہے کہ حضور خدا را ان تفضیلیوں کے موقف پہ وکیل مت بنیں، ان کے وکالت نہ کریں۔ آپ بڑے
اچھے صاف ستھرے عقیدے پہ قائم تھے، اسی پہ قائم رہیے، اسی میں آپ کی عزت ہے۔ ان کا ساتھ دے کر سوائے ذلت کے آپ کو کچھ نہیں ملنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں دین حق پر، اہل سنت و جماعت کے سچے مسلک پر، جس کی پہچان آج کے دور میں مسلک اعلی حضرت یا بریلوی مسلک ہے، اس پر قائم و دائم رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔